جو شرم و حیا سلمان جھاڑو لگائے کیا بات کے سلمان جھاڑو لگائے بلال اور قمر جہاں سر جھکائے وہ جبریل جس در کا عزلی گدا کہ خدا کی قسم ہے جو کہنے لگا ہوں حقیقت ہے لوگوں قسم سے یہ عین شریعت ہے لوگوں جو کہنے لگا ہوں حقیقت ہے لوگوں قسم سے یہ عین شریعت ہے لوگوں وہ جس کا مجازی خدا مرتضی طہارت بھی جس کی دے گواہی جو اجر رسالت میں شامل ہے راہی خدا خطا کا گما جس کی جانب گناہ ہے وہی سیدا ہے وہی اور ذرا دل وسیع کر کے کہ خدا کی خدائی پہ جو حق کمائے
نبوت کے کانوں سے اوجل ہٹائے جو سرور کی خاطر بنی نا خدا سر جس کے مارے گئے کربلا میں نہ روزہ رہا جس کا شہر وفا میں یہ امت نے جس کا حیا ہے وہی سیدا ہے وہی سیدا ہے وہی سیدا ہے وہی سیدا ہے پسر جس کے مارے گئے کربلا میں نہ جس کا کیا نا حیا ہے وہی سیدا ہے غلام طاہر حضرت رسول من اللہ کاظمی شاہ صاحب کا اعلان یہ حضرت برملا کر رہا ہے منافق کہیں سن کے یہ مر رہا ہے خدا کی قسم جو نصاب بے خدا ہے وہی سیدا ہے